جھٹلایا تجھ کو بی دربار میں بلا کر تحریر تجھ سے لے کر ہنستا. میں یہاں پہ ضرور ایڈ کروں گی کہ مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میڈم انصاف نہیں ملتا, تو میں کہتی ہوں وہ قیامت تک ملے گا بھی نہیں. وجہ ہے اس کی, بہت بڑی وجہ ہے, کیونکہ ناانصافی اور ہماری جوڈیشری کا بیڑا غرق اس دن ہو گیا تھا جس دن فاطمہ زہرا علیہ السلام انصاف لینے کے لیے دربار گئیں اور ان کو انصاف نہیں ملا اور نعوذ باللہ ان کو جھٹلایا گیا ان کی گواہی کو. تو یہ جوڈیشری تو اس دن ہی بیڑا غرق ہو گئی تھی. اب میرے پہ چاہے فتوا لگا دیں یا جو مرضی کر دیں, آئی ڈیم کیئر. تحریر تجھ سے لے کر ہنستا رہا ستمگر, نام ہے غموں میں ظالم لیتا تھا نام تیرا, ہے کیسے کروں